أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. اے لپیٹ کر رکھنے والے، قیام کرو رات کو مگر تھوڑا سا، اس کا نصف یا گھٹا لو اس سے کچھ تھوڑا، یا زیادہ کر لو اس سے اور، پڑھو قرآن حسن ترتیب سے، بے شک ہم القا کریں گے آپ پر ایک قول ثقیل. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. بے شک اٹھنا رات کا بہت کارگر اور مؤثر ہے اور زیادہ موضوع ہے بات کے لیے، بے شک آپ کے لیے دن میں طویل مشغولیت ہے، اور ذکر کریں اپنے رب کے اسم کا اور ہو رہے اسی کے سب سے ٹوٹ کر. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا. واصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا. رب مشرق و مغرب، نہیں ہے کوئی الہ سوائے اس کے، پس بنائے رکھو اسی کو اپنا وکیل، اور صبر کیجئے جو کچھ یہ کہتے ہیں، اور الگ ہو جائیے ان سے خوبصورتی سے الگ ہوتے. وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا. إِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا. اور چھوڑ دو مجھے اور مکذبین کو جو نعمتوں میں ہیں، اور ان کو مہلت دیں تھوڑی سی، بے شک ہمارے پاس بھیڑیاں ہیں اور گڑا آگ کا، اور ایک طعام گلے میں اٹکنے والا، اور ایک عذاب المناک. یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کثیبا مہیلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. جس دن لرز اٹھیں زمین اور پہاڑ، اور ہو جائیں پہاڑ مثل بھربھری ریت کے ٹیلوں کے، بے شک ہم نے بھیج دیا ہے تمہاری طرف ایک رسول، شاہد ہے تم پر جیسے ہم نے بھیجا فرعون کی طرف ایک رسول. فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. السَّمَاءُ مُنْفَطِرٌ بِهِ كَانَ وَعْدُهُ مَفْعُولًا. تو نافرمانی کی فرعون نے اس رسول کی، سو پکڑ لیا ہم نے اسے ایک پکڑ بوال کی، سو کیسے بچ پاؤ گے اگر تم کفر کرو گے اس روز سے، کر دیتا ہے بچوں کا بوڑھا، آسمان پھٹ پڑے گا اس سے، اس کا وعدہ ہو کر رہتا ہے. ان ھذہ تذکرہ فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا. ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفه من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم. بے شک یہ ایک تذکرہ ہے، پس جو کوئی چاہے پکڑ لے اپنے رب کی راہ، بے شک آپ کے رب کو علم ہے کہ آپ قیام کرتے ہیں دو تہائی رات کے قریب اور آدھی اور ایک تہائی کے، اور ایک گروہ جو آپ کی معیت میں ہے اور اللہ تعالیٰ نے مقدر کر رکھا ہے رات اور دن، اسے علم ہے کہ تم نہ نبھا پاؤ گے اسے، سو متوجہ ہوا تم پر، سو پڑھ لیا کرو جتنی تمہیں آسانی ہو قرآن سے. اسے علم ہے کہ تم میں سے کچھ مریض ہیں اور ان کے بعد اور جو پھر رہے ہیں زمین میں اللہ تعالیٰ کے فضل کو تلاش کرتے ہوئے، اور ان کے پیچھے اور جو لڑتے ہیں اللہ تعالیٰ کی راہ میں، تو پڑھ لو جتنی تمہیں آسانی ہو اس میں سے، اور قائم رکھو صلات، اور اپناؤ طریقہ زکوٰۃ، اور قرض دو اللہ تعالیٰ کو بطور قرض حسنا، اور جو تم اقدام کرتے ہو اپنے لیے کچھ بھلا، تم پاؤ گے اسے اللہ تعالیٰ کے پاس، اور یہی بہتر ہے اور بہت بڑا اجر کے لحاظ سے. اور استغفار کرو اللہ تعالیٰ سے، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم والا ہے.